सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हो आप सब? आई होप सो गाइज यू ऑल आर डूइंग एब्सोल्युटली ग्रेट एंड फाइन। सो गाइज आज की वीडियो है मौलाना तारिक जमील जी की। बहुत टाइम के बाद हम इनकी वीडियो देखने लगी हैं और आज की वीडियो होने वाली है भाई शेर खुदा, यानी कि हज़रत अली का अपने चाचा से जंग का वाक़या, मतलब हज़रत अली और उनके चाचा की जंग। तो भाई देखते हैं, हमने तो अभी तक मेरे ख्याल से ऐसा कोई सुना नहीं किस्सा कि इनके अपने कोई चाचा के साथ जंग हुई हो। एंड फिलहाल इसको प्ले करते हैं वीडियो को, फिर करते हैं बाकी बातें डिस्कस। मौलाना तारिक जमील जी के बयान से सुनते हैं भाई कि क्या वाक़या, क्या किस्सा था। पहले ज़माने में लड़ाई के लिए, हमला के लिए तलवार और दिफा के लिए ढाल। तो जंगजू लोगों के एक हाथ में ढाल होती थी और एक हाथ में तलवार होती थी। तो खंदक की जंग में मरहब जब खंदक पार करके आया तो उसने कहा है कोई मेरे मुकाबले में? तो सारे बैठ गए, कोई नहीं खड़ा हो। हज़रत अली खड़े हुए, या रसूल अल्लाह अना लहो, मैं जाऊँगा। मेरे नबी जैसी शख्सियत, अली जैसी शख्सियत को कह रहे हैं बैठ जा, तुझे पता है या अमर है, यानी तू इसके टक्कर का नहीं है, बैठ जा। बड़े बड़े नहीं खड़े हो रहे, तू बच्चा है, अभी 21 साल 23 साल उम्र थी। उन्होंने कहा कौन है मेरे मुकाबले में? फिर सब उमर जैसे शाह सवार, ज़ुबैर जैसे, तलहा जैसे। अली खड़े हो गए, या रसूल अल्लाह अना लहू, मैं हूँ। आप कहो बैठ जा, ये अमर है। फिर उसने कहा किधर है तुम्हारी जन्नत जिसमें दावे करते हो शहीद होंगे तो जाएंगे, तुम्हें कोई जन्नत का शौकीन नहीं है? फिर कोई नहीं खड़ा हुआ, अली खड़े हो गए, या रसूल अल्लाह अना लहू, वाह इमाम अल-मुत्तक़ीन मन कुन्तु मौलाहु फ़अलियुन मौला, जिसका मैं मौला हूँ अली उसका मौला है अलैहिस्सलातु वस्सलाम। बैठ जाइए, अमर है या रसूल अल्लाह। पहले तो आप बैठते रहे, जब तीसरी दफ़ा आपने कहा बैठ जा, कहा अब नहीं बैठूंगा, वह इनका ना अमरन, अमर भी है तो मैं जाऊँगा। आपने कहा अच्छा चल जाओ। फिर आपने उनके लिए दुआ की। अब इनके एक हाथ में अनल्लज़ी सम्मतनी उम्मी हैदरा कलैथ गाबातिन करीहिल मंदरा उफ़ीहिमी बिस्साइकैल संदरा, ये शेर पढ़ते हुए जा रहे थे। मैं हूँ जिसका नाम उसकी माँ ने हैदर रखा है। हैदर शेर को कहते हैं, शेर, इसलिए आपको हैदर कर्रार, कर्रार कहते हैं पलट पलट के हमला करने वाला। तो आपका लक़ब था वो शेर जो पलट पलट के हमला करे और सामने किसी को न छोड़े। तो जब आप पहुँचे तो आप बच्चे से, वो 100 लड़ाइयाँ लड़ चुका था, तो कहने लगा कौन हो? कहा मैं अली हूँ। चेहरा तो छुपाया हुआ था। कहने लगा अली बिन अब्दुल मुत्तलिब, आपके दादे का नाम लिया। मुत्तलिब के बेटे, अब्दुल मुत्तलिब के बेटे अली। आपने कहा नहीं, बिन अबी तालिब, मैं अबू तालिब का बेटा अली। कह अरे भतीजे तू कहाँ से आ गया, जा जा वापस, तुझे मारना मुझे चंगा ही नहीं लगता। यानी वो ऐसे यकीन पर है कि भाई बच्चे नू तो मैं मरोड़ देना है। तो दूसरा कराबत रिश्ता निकल आया। कहा नहीं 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 नहीं, मोहम्मद से कहो कोई और आए। उन्होंने कहा मैं ही तेनू काफ़ी हाँ। कहा मैं तुझे मारना नहीं चाहता। अली ने कहा पर मैं तो तुझे मारना चाहता हूँ। उसको गुस्सा चढ़ गया, उसने आके जो उधर के वार किया तो हज़रत अली ने ढाल पे रोका। वो मैं बता रहा हूँ कि ढाल का तस्वुर क्या है, इस पर यह सारा वाक़या मुझे याद है कि दुश्मन के वार को ढाल पे रोका जाता था। तो फिर उसमें जिसका दाव पहले लग जाता वो पार हो जाता। तो उसने 2-3 वार किए, हज़रत अली ने ढाल पे रोके। फिर उसने जो एक ज़ोर से वार किया तो उसने ढाल को तोड़ दिया और कंधे पे आके तलवार लगी और कंधा ज़ख्मी हो गया। अब हैदर कर्रार बना, पलट के हमला करने वाला। ज़ख्मी शेर ज़्यादा गुस्से में आता है। हज़रत अली ने जो पलट के उस पर वार किया तो उसने ढाल आगे की, तो अली की तलवार ने ढाल को तोड़ा और कंधे पर लगी, उसके भी कंधे पर लग के बस ताकत ख़त्म हो गई। लेकिन कर्रार की तलवार ढाल को तोड़ा, कंधे को तोड़ा और पूरी बॉडी को चीर के 2 हिस्सों में फेंक दिया। तो उसकी लाश पे पांव रख कर कहा अबदल हिजारत मिन सफाहत रईही व अबदत रब्ब मुहम्मदिन बिस्सवाबी
یہ ہے پتھر کا پجاری اور میں ہوں رب محمد کا پجاری۔ علی تقتحم الفوارس هكذا عني وعنهم أخروا أصحابي عبد الحجارة من صفاهة رأيه وعبدت رب محمد بالصواب وعفت عن أثوابه ولونني كنت المقتر بزني أثوابي لا تحسبن الله خاذل دينه ونبيه يا معشر الأحزاب۔ یہ اشعار فی البدی پڑھے جس میں سے میں نے ایک کا ترجمہ آپ کو کر کے دے دیا ہے۔ تو ڈھال کیا ہے؟ دشمن سے بچاؤ۔ تو کوئی ڈھال ہونی چاہیے جو شیطان سے بھی بچاؤ ہو، وہ تو کم وقت ہمارے دل میں اتر جاتا ہے۔ تو میرے نبی کی ایک حدیث، الصوم جنہ الصوم جنہ الصوم جنہ، میں دہرا رہا ہوں، روزہ ڈھال ہے، روزہ ڈھال ہے۔ نماز ڈھال ہے؟ نہیں۔ زکوٰۃ ڈھال ہے؟ نہیں۔ حج ڈھال ہے؟ نہیں۔ جہاد ڈھال ہے؟ نہیں۔ تبلیغ ڈھال ہے؟ نہیں۔ تلاوت ہے؟ نہیں۔ تہجد نہیں۔ تسبیح نہیں۔ قربانی نہیں۔ خیرات نہیں۔ کیا؟ روزہ شیطانی لشکر کے خلاف ڈھال ہے۔ اس لیے میرے نبی رمضان کے آنے کو پورا سیلیبریٹ کرتے تھے۔ اتنا نہ حج، نہ نماز، نہ روزہ، نہ زکوٰۃ، جتنا حج کو روزے کو میرے نبی استقبال کرتے تھے۔ آپ ممبر پر کھڑے ہوئے کہا وہ کون آ رہا ہے، یوں کہا۔ اب صحابہ کا منہ تو ادھر ہے، ماذا یستقبلکم وماذا تستقبلون، وہ کون آ رہا ہے، تم کس کے سامنے جا رہے ہو؟ حضور ایسے ہو گئے۔ پھر آپ نے کہا ماذا یستقبلکم وماذا تستقبلون، وہ کون آ رہا ہے، کس کے سامنے جا رہے ہو؟ پھر صحابہ ایسے ہو گئے۔ پھر آپ نے کہا ماذا یستقبلکم وماذا تستقبلون، وہ کون آ رہا ہے، کس کے سامنے جا رہے ہو؟ حضرت عمر کھڑے ہو گئے، یا رسول اللہ اوحی نزل، کوئی وحی آ گئی؟ آپ نے کہا لا نہیں۔ عدو حضر، کیا کسی دشمن نے حملہ کر دیا؟ آپ نے کہا لا نہیں۔ کہا تو پھر کیا ہے؟ ہم نے کہا رمضان آ رہا ہے۔ سبحان اللہ، وہ کون آ رہا ہے؟ رمضان آ رہا ہے۔ رمضان کیا آ رہا ہے؟ ڈھال آ رہی ہے۔ کیا ہے؟ شیطان کا حملہ۔ یہ ایسی ڈھال ہے، دشمن سامنے سے وار کرے گا، ڈھال آگے کرو گے، اور وہ پیچھے سے آئے گا، تم پیچھے مڑ کے ڈھال کو ادھر لے جاؤ گے۔ ادھر آئے گا تو ادھر کرو گے، ادھر آئے گا تو ادھر کرو گے، پیچھے سے آئے گا تو پیچھے کرو گے، لیکن وہ تو ٹوٹ سکتی ہے۔ روزہ وہ ڈھال ہے، اگر صحیح کر گئے تو پورے دنیا کے شیطان نہیں توڑ سکتے۔ رمضان آ رہا ہے۔ رجب سے اہتمام شروع ہو جاتا تھا، 2 مہینے پہلے رجب کا چاند دیکھتے ہی میرے نبی فرماتے اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان وبلغنا الی رمضان، یا اللہ ہمارے رجب اور شعبان میں برکت دے دے اور ہمیں رمضان نصیب فرما، رمضان ہمارے مقدر فرما۔ اور رمضان کو میرے نبی نے جس طرح قرآن سے آباد کیا، سبحان اللہ۔ اللہ تعالیٰ نے رمضان کا نام رکھا قرآن میں، محرم، صفر، ربیع الاول، ربیع الثانی، جمادی الاولی، جمادی الثانی، رجب، شعبان، شوال، ذوالقعدہ، ذوالحج، 11 مہینوں کے نام عربوں نے خود رکھے۔ 12واں مہینہ رمضان اللہ نے قرآن میں اس کا نام رکھا اور پھر عربوں سے رکھوایا، چونکہ اللہ نے قرآن اس وقت پڑھا تھا جب زمین آسمان بھی نہیں تھے، تو اللہ نے قرآن کی تلاوت فرمائی
اور اس میں شہر رمضان آیا تھا، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن۔ اللہ نے اور کسی مہینے کا نام قرآن میں نہیں لیا۔ محرم وہ حرم، وہ یہ محرم کا مہینہ نہیں، وہ اور معنی میں ہے، وہ اور معنی میں ہے۔ صحابہ میں صرف ایک صحابی کا نام لیا، زید۔ فلما قضا زید منہا وطرا زوجناکہا، جن کو اللہ کے نبی نے اپنا بیٹا بنایا تھا۔ اور 12 مہینوں میں ایک مہینہ رمضان، جب قرآن میرے نبی نے تلاوت فرمایا تھا تو اس میں بھی رمضان کا نام تھا۔ سو گائز یہ تھا واقعہ حضرت علی کا اپنے چاچا سے جنگ کا واقعہ۔ تو واقعہ یہی تھا جو ہم نے لاسٹ ویڈیو میں کوہستانی والی میں سنا تھا، جنگ خیبر کا قصہ سنا رہے تھے، اور مین مقصد تھا انہوں نے کہا کہ ان کا واقعہ بیان کرنے کا مطلب یہی تھا کہ ڈھال کے اوپر کہ یہ مطلب روزہ کے بارے میں بتانا چاہتے تھے کہ روزہ کتنی اہمیت رکھتا ہے اور اس کے جو بینیفٹس ہیں بھائی وہ ہم سبھی نے سنے ہیں، اور جو رکھتے ہوں گے رمضان کے مہینے میں روزہ تو انہیں پتہ ہوگا کہ شیطان سے دور جانے کے لیے یا جو آپ کے پاس نیگیٹیوٹی آتی ہے نا اس سے بہت زیادہ بندہ دور چلے جاتا ہے، پازیٹیوٹی ہمیشہ آپ کے پاس رہتی ہے۔ اور پروفیٹ محمد صاحب بھی خود یہی کہتے ہیں سبھی کو کہ روزے کو ہمیشہ پرائرٹی دو، روزے کو ہمیشہ پرائرٹی دو، تو پھر اس چکر میں کہہ رہے تھے کہ روزہ ایک ڈھال ہے ہمیں شیطان سے بچانے کے لیے۔ سو باقی یہ تھا واقعہ گائز مولانا طارق جمیل جی کا۔ ہوپ سب کو پسند آیا گائز، تھینک یو سو مچ فار واچنگ دا ویڈیو، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔